جھوٹا جانتا کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں, لینے والا جانتا کہ میں رشوت لے رہا ہوں, عموماً بندہ جانتا کہ میں دھوکہ دے رہا ہوں. ہماری توجہ مال کمانے پر, جائیدادیں بنانے پر ہے. بھائی جب تم اپنی مزدوری لے رہے ہو, اپنا حق لے رہے ہو, تو کسی کو پتہ چلنے سے کیوں ڈر رہے ہو؟ جھوٹ, فریب, دنیا داری اور دیگر مفادات کی وجہ سے اللہ کی ناراضگی مول لے لے. کیا پتہ جتنی سانسیں تھیں اب چند سانسیں رہ گئی ہیں, سانس کی گنتی پوری ہوئی, سانس بند ہو گئی, ہم دنیا سے چلے گئے, ہمارے عہدے, ہماری جائیداد, ہمارے پلاٹ, ہمارے بنگلے, ہماری پلاننگ, ایوری تھنگ سب یہیں کے یہیں رہ جائے گا. تم کون سے لوجک کے ساتھ جی رہے ہو؟ کرو گے برا اور دیکھو گے اچھا. دیکھیے سنتوں بھرا بیان بروز اتوار دوپہر 2:15 بجے لینڈ اینڈ ریونیو ڈپارٹمنٹ سے وابستہ اسلامی بھائیوں کی بھی اس بیان میں شرکت ہے براہ راست ٹیلی کاسٹ مدنی چینل پر.